سیریا کی زیارت کا سلسلہ ہے اور اس میں جو اللہ کے جانا چاہتے ہیں وہ رابطہ کرتے ہیں جو آرگنائزر ہیں شیخ فاطمہ صاحبہ کنیز فاطمہ صاحبہ اور مولانا محمد عمیر صاحب اللہ فنی باقل کے جامع مسجد اوکھلا کے قریب کا آفس ہے آپ اللہ سے رابطہ کر لیجیے اور یقیناً زیارت سے انشاءاللہ اور آپ کو مشرف فرمائیں گے آئیے اب میں پھر آپ کی خدمت میں ایک شاعر کو پیش کرنا چاہتا ہوں اور پھر تھوڑا سا ماحول بنا دیجیے آپ بنا دیجیے چاہیے کون والا چاہیے